أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور موفن بھائی کے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز سے سیکھ رہے ہوں گے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اسے سیکھ سکیں دوستو میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں چاہے وہ اسائنمنٹس کی ہوں کوئز کی ہوں یا جی ڈی بیز کی ہوں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ نے اس کو سالو کیسے کرنا ہے تو ان میں غلطی کی گنجائش ہو سکتی ہے اگر کوئی غلطی آپ کو نظر آتی ہے تو آپ لوگ اسے اپنے اینڈ پہ ٹھیک کر لیا کریں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ IT430 ای کامرس کی ہے جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے آن لائن ٹریول ایجنٹ ریسیو ا فی اور فیسیلیٹیٹنگ ٹرانزیکشن دیٹ includes the making of travel arrangement for their clients as well as advising them about lodging transportation is example of advertising hai subscription mixed revenue model hai fee and transaction revenue model hai advertising supporting revenue model hai aur last mein hamare paas supported revenue model hai تو اس میں ہمارا جو سیکنڈ والا ہے فی اینڈ ٹرانزیکشن ریوینیو ماڈل یہ اس کا ٹھیک جواب ہے سیکنڈ کوشچن ہے جی بیسک ڈفرینس بٹوین ورچوئل پن پیمنٹ سسٹم اینڈ الیکٹرانک چیک از فل ان دی بلینکس انکرپشن ہے رجسٹریشن وتھ بینک ہے اور نمبر آف پارٹیز ہے دیئر از نو ڈفرینس بٹوین دیم تو اس میں جو فرسٹ والا ہے انکرپشن کا ڈفرینس ہوتا ہے پن پیمنٹ سسٹم میں اور الیکٹرانک چیک کے اندر مطلب جو آپ کا ورچوئل پن پیمنٹ سسٹم ہے اس کے پن کا جو ڈیجٹس ہیں وہ کچھ اور ہیں اور جو آپ کا الیکٹرانک چیک ہے اس کے جو ڈیجٹ ہیں وہ کچھ اور ہیں تو انکرپشن کا فرق ہے جی تھرڈ کوشچن ہے بل بورڈ ایڈ گیو ا ڈفرنٹ ویب سائٹ آر کم ان فل ان دی بلینک اور پارٹنرنگ ہے پروموشنس ہے بینر ایڈورٹائزنگ ہے اور گلوبل مارکیٹنگ ہے تو جب بل بورڈز ویب سائٹس پہ پلیس کیے جا رہے ہیں اٹ مینس کہ دس از کالڈ بینر ایڈورٹائزنگ تو یہ ہماری بینر ایڈورٹائزنگ ہے مطلب تیسرا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے فور نمبر پہ ہے کی ویریئنٹ ریپریزنٹ پبلک کی بائی فل ان دی بلینکس بائر سیلر ای بینک اور سرٹیفیکیشن اتھارٹی تو ہماری جو کی ویریئنٹ ریپریزنٹیشن ہے مطلب پبلک کی ہے اٹ از ریپریزنٹڈ بائی ای بینک یہ ہمیں ای بینک پرووائڈ کرتا ہے تو تھرڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی فائیو نمبر which word in URL indicate that the web server hosting this website is SSL enabled www ہے http ہے https ہے اور .com ہے تو https جو ہے وہ ایک ایسا URL ہے جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہماری جو SSL ہے secure socket layer ہے وہ enabled ہے تو تھرڈ والا جو ہے اس میں ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی لیٹ اس سپوز دیٹ یو ہیو ہوسٹڈ ارلی یور ای کامرس ویب سائٹ ٹو سیل فوڈ آن لائن یور کسٹمر آر اکوائرڈ ود دی نیم آف یور کمپنی اینڈ دیسی گھی برفی دے ہیو نیور انٹریکٹ ود یور کمپنی وچ آف دا فالوئنگ اسٹیج آف لائلٹی دے آر اویئرنیس ہے ایکسپلینیشن ہے فیملرٹی اور کمٹمنٹ ہے تو میں نے جو اس میں لگایا وہ تھرڈ والا فیملرٹی لگایا تو آپ لوگ اس کو دیکھ لیجئے ایک بار کہ یہ فیملیرٹی آئی تھنک کہ فیملیرٹی ہی بنے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ ریپریزنٹ دی کریکٹ سیکوینس آف اسٹیپ فار الیکٹرانک چیک پیمنٹ سسٹم اس میں پیئرز بینک ہے پے ای ہے پے ای بینک ہے اور پیئر ہے سیکنڈ آپشن پہ پیئر بینک ہے پے ای بینک ہے پیئر ہے اور پے ای ہے تھرڈ پہ ہے پیئر پے ای پے ای بینک اور پیئر بینک اور لاسٹ میں ہے پے ای بینک اور پیئر بینک اور پے ای ہے اور پیئر ہے تو اس میں جو تھرڈ والا ہے پیئر پے ای بینک اور پیئر بینک یہ اس کا ٹھیک جواب ہے تھرڈ والا نیکسٹ ہے جی واٹ آر دی سیکیورٹی تھریٹ ان وی پی ایف اس میں ای میل ہیکنگ ہے کریڈٹ کارڈ نمبر سٹولن ہے مسنگ آف ڈلیوری ہے بوتھ اینڈ بی ہے تو میں نے اس کا بوتھ اینڈ بی جواب لگایا تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا
ठीक जवाब आ जाएगा। नेक्स्ट है जी, फ्री ट्रायल एडवर्टीजमेंट मीन फिल इन द ब्लैंक फ्री कूपन आर प्लेस्ड ऑन सर्टेन वेबसाइट फॉर कस्टमर सो दैट दे कैन यूज इट फॉर शॉपिंग। सेकंड है, कस्टमर इज ऑफर टू यूज द प्रोडक्ट फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर अ स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ टाइम। थर्ड है जी, आइटम्स बॉट आर डिलीवर्ड टू द कस्टमर विद नो डिलीवरी कॉस्ट। और लास्ट है, द कंपनी डिड नॉट हैड टू पे द फॉर दिस एडवर्टीजमेंट। तो सेकंड वाला जो है, इसके अंदर कस्टमर इज ऑफर टू यूज द प्रोडक्ट फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर अ स्पेसिफिक टाइम ऑफ पीरियड, दिस इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। तो ये हमारे इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक जवाब है। लास्ट क्वेश्चन है जी, SSL स्टैंड फॉर व्हाट, के SSL जो है वो किस किस स्टैंड करता है। फर्स्ट इसमें सिक्योर सॉकेट लेयर है, सिक्योरिटी सर्विस लेयर है, सब सिक्योरिटी लेंथ है, सिक्योर सॉफ्टवेयर लेयर है। तो इसमें हमारा जो फर्स्ट वाला है सिक्योर सॉकेट लेयर, वो इसका बिल्कुल ठीक जवाब है। तो फर्स्ट वाला इसका ठीक जवाब है। दोस्तों ये है हमारा IT430 का क्विज नंबर 2। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया हो गया किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं और किस चैप्टर से आ रहे हैं। आप मोफिन भाई का यूट्यूब चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और इसी तरह मोफिन भाई की वेबसाइट VUSSS.com देखते रहिए। वहाँ पे मैंने फाइनल टर्म के हवाले से भी काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया। और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।